تمام ممالک جناب شیخ وقاص صدر لیبر مہمان انہیں ہمراہ راجا عتیق کا جو کوثر جنرل تحصیل لیبر ونگ تحصیل گوجرخان ربنواز قریشی جنرل سیکرٹری ان کو ٹرافی دیجیے 30,000 کیش پرائز 30,000 کیش پرائز آبد کے لیے بھرپور تعلیم آبد کے لیے کیش پرائز 20,000 جی راجا صدام بھرپور تعلیم ہونی چاہیے جی